السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سورة الطارق. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. والسماء سماء میں دیکھیں مد ہے ٹھیک ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، چار سے پانچ حرکات کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. والطارق والطا یہاں پہ دیکھیں طا کو موٹا پڑھنا ہے، والطارق نہیں پڑھنا، والطا طارق، پھر قاف کے اوپر کلکلہ بھی ہوگا اور قاف کو موٹا بھی پڑھنا ہے. وما ادراك ما الطارق. وما یہاں پہ بھی مد ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، تو چار سے پانچ انگلیوں کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. اد دال کے اوپر کلکلہ ہوگا، رو موٹی پڑی جائے گی. ادراک ادراک نہیں پڑھنا، کھ کاف کو نرم پڑھنا ہے. ما الطارق یہاں پہ بھی طو کو موٹا پڑھنا ہے، قاف کے اوپر کلکلہ کرنا ہے. النجم الثاقب. النجم نون کے اوپر کلکلہ ہوگا، جیم کے اوپر جو ہے. النجم الثاقب نون کے اوپر غنہ ہوگا، نون مشدد ہے، جیم کے اوپر کلکلہ ہوگا. النجم الثاقب سا کو جو ہے جب آپ پڑھیں گے آپ کی زبان کی نوک اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی. قاف کو موٹا پڑھنا ہے. با کے اوپر جب ہم لوگ وقف کریں گے تو با ساکن ہو جائے گی، با کے اوپر کلکلہ ہوگا. ثاقب. ان کلو یہاں پہ دیکھیں نون ساکن ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد کاف ہے، تو کاف جو ہے وہ اخفاء حروف میں سے ہے، تو یہاں پہ اخفاء غنہ ہوگا، یعنی ہم لوگ نون کو چھپائیں گے. ان کلو نفس لما. نفس لما یہاں پہ دیکھیں تنوین ہے، اس کے بعد لام ہے، ادغام آ رہا ہے بغیر غنہ کے، ٹھیک ہے، اور پھر میم کے اوپر شد ہے، تو یہاں پہ میم کے اوپر غنہ ہوگا اور الف مد دا کو پڑھنا ہے. نفس لما علیہا. علیہا یہاں پہ دیکھیں عین کو واضح پڑھنا ہے، علیہا نہیں پڑھنا، علیہ، ٹھیک ہے. یہاں پہ یا ساکن سے پہلے لام کے اوپر زبر ہے، تو یہاں پہ مدلین ہے، علیہ، ٹھیک ہے، علیہا، اور الف مد دا کو پڑھنا ہے. حافظ. حا کو واضح پڑھنا ہے، پھر فا، پھر ضو کو موٹا پڑھنا ہے. حافظ، ٹھیک ہے. فلینظر الانسان. فلینظر نون ساکن کے بعد ضو ہے، یہاں پہ اخفاء غنہ ہوگا اور ضو کو موٹا پڑھنا ہے. فلینظر الانسان مما خلق. اچھا یہاں پہ دیکھیں انسان میں نون ساکن کے بعد سین ہے، تو یہاں پہ اخفاء غنہ ہوگا، اور یہاں پہ مما پہ بہت خیال رکھنا ہے، مما نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے. اگر آپ مما خلق پڑھیں گے تو اس کے ساتھ الف مدی آ جائے گا، تو اس کو مما خلق پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، صرف زبر پڑھنا ہے، مما خلق، اور میم کے اوپر غنہ کرنا ہے، میم مشدد ہے. خلق قاف کے اوپر جو ہے کلکلہ ہوگا. خلق خا کو یہاں پہ موٹا پڑھنا ہے، لام نرم پڑی جائے گی، پھر قاف کو موٹا پڑھنا ہے. خلق من ماء. من یہاں پہ دیکھیں نون ساکن کے بعد میم آ رہا ہے، ادغام آ رہا ہے، اور مد ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، تو چار سے پانچ حرکات کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. من ماء سوری خلق من ماء دافق. دافق یہاں پہ قاف کے اوپر جو ہے کلکلہ ہوگا اور قاف کو موٹا بھی پڑھنا ہے. والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ.
فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.